میں اصل نوم سید محمد علی شاہ میں نوم، لیکن معروف انس آغا امفری تھے، عمر تقریباً 73 سال ہے. بے کے ہنس خاندان رضوی ران رضوی سادہ تو ساتنس اسے بوبدن چگا نہ ہن کی آن شروع میں جا کے مبلغ وطن بوبا سید میر احمد شاہ میں بوبا نوم میر احمد جیسے بوبا نوم سید شاہ صوفی تو انی اصل اسی قدیمی کے ردیش ہن اے ڈمیال ہن ڈمیال جو آلو اسی بپو کو اسو اسے دادو کو اسو او نگرے راس سکندر راس اٹھو نگرے ٹھہرے گو نگرے روس دینی فرائض کے ہن رائے رسل بے آل زمین کے دیے اور تم فرائض ادا تھے چونکہ اسے بپو سخت اسو اے وقت چونکہ رائے رجیم جا مت جگہ بدھ قوم رتھرنس رجاگی تھرنس خصوصاً چیو ہاتھ ولاٹ رے فٹنس کھکائیں گا رے ہنی تو بوبس اسے بپس بوبس چگا تھا بپس رات منا چکو چونکہ انہیں رات اٹ کے چی جو انی خدمت گن نہ تھرے ان بےگار فت تھو تھو تو راس رہو کہ نہیں مسکیت فتم تھے رہو تو تس فتھ دوں تو مس فتم تھا ہلو واپس میں بپو کو ون او دوبارہ گلتے رالو گلتے رہے وقت ایک عالم اکبیس پر نگل مجا بٹ آلٹ رجوع اسے لیکن اسے بپو نگرے جو بات تو ام فریم فیرس اے رہے کہ ارے نگرے جو بڑو عالم اکبتن او اٹے بس ام فری شپیون تھا سے بپو اٹے ام فری استقالی کے ہن انس اٹے بسے بپو اٹے ام فری مجا سید گنی ان شپی ہے تو اے دلی بپوس تم خدمات ادا تھے دنیا تو رحلت تو رہ جو فتو میں بوبس ان خدمات سر انجام دو جو بتو شاہ صوفی تو بپوس بوبس جگہ تھے سر صحیح جدی رہ کے ہن ان ہائی سکول کے ہن ان سے بزرگوں قبرستانی ہن ہائی سکول فدوور استان آل ہن ان رجس چونکہ خیر آئی بزرگی وت وقت ایس تبلیغ تھے ری اسلام اٹے وقت ایس انب سیتی کے ہن انو کے ہن رکوڈ محلہ کے ہن آن چونکہ قلعے فردوسی ران ان کوٹ محلہ کے اجی دلجاٹ بش بے آلو گے خیر شاونی جو کہ ان بٹ ان قلعہ آسو قلعے فردوسی ران ان ہر قسم جگ کے ہن اور رشی پنس عیدل سادات کے دینی خدمات دیتے نس ایک رس آل رید شپی رس تم دینی خدمات ادا تھن ہائی سکول کے ہن ان اسی جدی ریش لیکن فتو اے اسو جو ہن ٹھری وہ تو رجی ختم ملی فتو رے وئی ایسا اسو جو ہن اسی کے رضوی خاندان کے ہن شجرے نصب کے ان گلتے مجا تحصیل مجا کے ہن اے سادات رضویائی اور اسے شجرے نصب ہن ایسے ہی ریکارڈ جمع کچن تو شجر نصب مطابق سادات رضویہ ان تبلیغ تھی ہن اور پرون سادات کے ہن انی سادات رضویہن کے نو ایک شاخ نغل مجاہن ایک شاخ کے ہن دمیال مجاہن اور امبر مجا بہنس وقت پرونی وقت تو بت سادائشی اور بدھ مشٹیشی آرام شی راحت شی دوسرا اگرچہ وقت غربت زیادہ شی لیکن چونکہ ذہن تو رچ اتحاد و اتفاق انی فلافسی گا رے کے ہن ان ناس بٹ چونکہ اسی وٹو وار رجوع سے پورے بٹس محبت تھنس وبائے سی عزت و احترام تھنس بٹس ان رے تھنس ان طریقہ اے وقت ان رے گنی بدھ مشتی سے اے وقت بہ نسبت اش بلا راحت علی آرام وت لیکن سکون اے کے ہن اے نشک اے وقت رشی سکون پیدا ہو کر اصل اے کے ہن اسلامی بنیادی تعلیمات و اسی توجہ نش اسلامی بنیادی توجہ بل تو چونکہ ہر کلمہ گو کو ہن او مسلمان ہن لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کو سین تو او دائر اسلام یا داخل ہن ایسے ہی احترام تو ہر ایک فرض ہن عادل کا ککو سو او سنی تمہر تعویذ بالکل نہ تھے البتہ دمک دیس پھوکت یا یہ استخارہ کی ایک ویوک بھی تو اور اس لیکن دم دعا دو اور تو تعویذ تو یا یہ کہ کتاب ٹکے رہے تو انوا
ایکسپرٹس ہو ایک بوستس میں رسم مجا کشروٹ ایک ٹھیکدار سے تم چنی دی گنٹ ہو کہ اسے مجا جنات شاید اثرات سے اور تم ہوش مجا نہ آئشی کیونکہ مسجد سے مسجد مجا طلباء بینس آل کوک سے دم دواد وط روک تو آل ببا کچوانس آل کی رش پی دم دواد او کشروٹ اور ٹھیکدار سے تم جن چنی دی گن والے وہ وقت ارے تم ہوش نہ آئشی تو وہ بس دم دو جو ریت ہو جو گیرے سر رہو کی ایک پری مریض ایک رس حاویہ سے مسلط سے اینڈوٹ ادے رکھی ماں جو دور بات ہے رت تو رس آئیں چٹے لیکن اے رک دبائی لیکن وہ بس زور دگو دور بات ورنہ مس نے کھٹار گی نہیں رینو ششٹر تھم اے رت میں ریت ہے زور دو آئیں اٹے گی اٹے گی لیکن آخر رس ببائے امور ادا تھی گی نالا ٹھیک ٹھاک بھی لی رس جو ای رے کے اسے پرزاد کے اسے لائن اٹھو تھے اور رے بالکل ٹھیک بھی رس اثر ایک بلنا نہ بھی لین جے گلے لگ نہ بھی لی بالکل ٹھیک ٹھاک بھی حالف میں اشری مشرون واقعہ ایز لین ایک مت واقعہ کسے ہٹے یہ جی نہ کوئی ایک چے کش ایسے گدے بھی جے مسلط بھی اس بھی بن میں شیاتی نہیں چل بھی چل ہوا تھی گٹر پھا تھا تر بوجھو وہی ٹرک وہ من بج بھر من من بدھ پریشان من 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 کھگین ٹرک دیے تو ایل نے وہ بس دم دے دم دے دم دے رس اٹھا تھے ارے وہ تو رس کے اٹھائی تو لانت پارے نے انس دے تھے نہیں اسے بالکل نہیں ٹھیک بھی لی انہیں میں مرسو دو واقعات میں اشری مرسو بھی لوں